زبيت يا دي مشكل سيارة جيبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بوز السلام قابل احترام بزرگو دوستو فائیو عزیزو اجنی خوشی انی محفل راجا کی در نواز انہاں دی شادی خانہ وادی نا سلسلہ دوستاں دی محبت اور چاہتاں نال اللہ سنتوشاں دی خدمت دی حاضر ہاں میرے آدر موسم جی چاہت رحمان صاحب راجا فیصل صاحب انہاں دی خصوصی محبت اور خصوصی حکم میرے آدر موسم شان نے بٹوار راجا عبدالبید قاسم صاحب راجا نوید انجم جانی صاحب اور میرے آدر موسم جی راجا گلستان صاحب اکبر گرام انہاں دی خصوصی محبت نال تساں دی خدمت دے حاضر ہاں میرے نال عزیز بابر سامت صاحب انشاءاللہ اس کو محسوس کر سن میں کوشش کرسا ہوں جڑا کوئی ٹائم بارش نے موقع دیتا اچھا ٹائم گزرا خصوصی مہمان بزرگ نے راجا نصیر دنیال موڑا شہیدان راجا جہانگیر دنیال راجا معین دنیال راجا عاطف دنیال راجا کاشف دنیال راجا توصیف دنیال جی راجا تنویر دنیال راجا سہیل دنیال راجا فیضان دنیال اور راجا عبدالہادی سارے دوستانی و محبتوں اور اجنی گروپ سوسیتی انتظامیہ سارے پرانی و محبتوں اور خلوص اور چاہت ایک دفعہ اسی کو دیل نلتا اجاری اور وہ جب نکلمو یاد کرو بدم نواز کریے اس بعد بدم نواز کریے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قاضی لال شہن صاحب ممبر غلام رسول صاحب خیزر عباسی صاحب حضر عباسی صاحب سارے ہم پرانا شکریہ جی چھوڑی کی دیر ساز پیش حسن اور اس کے بعد نالی بقائدہ محفر سرخانی شارچہ چاہتا دی اسی بسم اللہ
ترجمة
We'll be right back.
بسم الله الرحمن الرحيم
سب سرکار میں اپنے اپنے سارے دوستوں کی محبت رال محبت رال آوازیں کی خوب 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 Thank you.
بسم الله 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 شاید جی کا آنیو بسم اللہ فیصل جی کا لینا ہوگا ہوں ناشتے پورا کام کی کرنا بھائی اور بیٹا نہیں دیا آج میرا خاص صاحب سرکار کے شیف ہوں میں آغاز کر سا اکھیا دیلے نادان ڈکن والے او اسی کے چہرے میں پھر بھی انہاں دی خیر منگنا کیوں کہ میرا دل لگے
لكن
Oh,
ਸਿਖਾਈ ਦਾ ਪਿਆ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਫਕੀਰ ਸੰਤੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਸੋਧੀਆ ਨੰਦ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਹੋਇਆ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਸਾਊਂਡ ਬਰੇਕਰ ਸ਼ਹਾਦ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਇਸੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਦੂਰ ਦੂਰ ਪਰਦੇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋ ਗਿਆ ਸ਼ਹਾਦ ਲਿਖਿਆ
خصوصی چاہت ہے اور آل کشمیر پٹوارات کی سنگت میرے بھائی راجہ شہزاد صاحب راجہ حسن اختر صاحب راجہ فیاض صاحب راجہ ذوالقرنین راجہ وسیم جڑے ساڑے بھائی یوکے نے اندر کیا وزیر اور تقریر ستی صاحب چودھری مڑی کریشی صاحب انہوں نے بھی خصوصی محبت ہے جڑا شیر پر صاحب کشمیرہ کرام میرے بسن آدی خلیل آسم آلہ کا مرور مطلب لکھنے شان چونگ سروس راجرار روڈ علی پر فراش شاڑے عزیز محسن بھائی محمد شہزاد صاحب آواز کی دیگے کڑی گفتر صدیر دیوانے میں اس لگن کا جنبی نے نات ہوئی آرے Thank you.
تكريتها هيا
فيصل جی فيصل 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 لا
دوستا پانی پیا لے اوئے پیرو تھوڑی گا جو اوئے سبحان ترجمة
ਮੈਂ ਕੋਲ ਕੰਦੇ ਆ ਬਸ ਕੋਲ ਕਹਿ ਗਿਆ ਮੈਂ ਪੁੱਛ
بسم الله الرحمن الرحيم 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 يا
I'm
إنا براوني كتير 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 اشتركوا
Thank you.
आवाज की दिखे की दिखे
بسم الله
خوبصورت رونا بطرح راجع بابر اسلام بسلام بسلام راجا عمر فاروق صاحب
ترجمة
فیاض فیاض ویران ویران سرکار نا ایک شیر پڑھ سن اللہ باپ نا سر فرمان مرحوم رانا گرفان آفرینا پڑھو آواز کی دیگه
افغان پرویز سرکار رو ہری پور اسلام آباد میرے محترم سید امام شاہ قاضی افضل حسین صاحب سائن سون سروس سرکار رو ہری پور سر عزیز محمد صاحب بسم اللہ کرم میرے بھائی عالم کے بواسی فخر کو داخل ہے ये कदा खुशी हो।